آپ بار بار نعرہ لگاتے ہیں کہ میں بابوں کا ماننے والا نہیں ہوں تو پھر ہمیشہ صحیح بخاری مسلم کے ریفرنسز کیوں دیتے ہیں؟ اس لحاظ سے تو بخاری مسلم آپ کے دو بابے ہوئے یا نہیں؟ جی مجھے فخر ہے کہ میرے بابے یہ ہیں، اور آپ کے لیے شرم کا مقام ہے کہ آپ کے بابے انڈیا پاکستان انگریزوں کے دور کے ہیں، ٹھیک ہے نا جی؟ تو یہ ہم جن کو بابے کہہ رہے ہیں نا، یہ بابے کبھی اپنی ذاتی بات نہیں کر کے گئے، جبکہ آپ جن بابوں کو مانتے ہیں انہوں نے اپنی ذاتی باتیں کتابوں میں لکھی ہوئی ہیں، ان بابوں نے نبی علیہ السلام تک اپنی اسناد پہنچائی ہوئی ہیں. یعنی امام بخاری کہتے ہیں میں نے سنا احمد بن حنبل سے، انہوں نے سنا محمد ابن ادریس شافعی سے، انہوں نے سنا مالک بن انس سے، انہوں نے سنا امام نافع سے، نافع نے عبداللہ بن عمر سے، اور عبداللہ بن عمر نے نبی علیہ السلام سے. تو سر آپ اپنی یہ چین بیان کریں نا، استادی شگردی کی چین نہیں، حدیثوں کی چین، تو آپ کے بابوں کو بھی ہم مان لیں گے. دوسرا یہ ہے امام ہے، یہ بابے نہیں ہے. میرا ایک یوٹیوب پہ کلپ ہے، اماموں اور بزرگوں میں فرق. بزرگوں کو ہم بھی مانتے ہیں، لیکن یہ والے بزرگ جنہوں نے اپنی ذاتی بات نہیں کی. اور پھر یہ تو بزرگ تو سانجھے ہیں نا، ماما تو سانجھیاں ہونی ہیں نا، کہتے ہیں نا ماما تو سانجھیاں ہونی ہیں نا، اے بزرگ تو انہیں سانجھے نے، ہمارے کامن بزرگ ہیں. بخاری مسلم کی بزرگی سے کون انکار کر رہا ہے؟ تو ہمیں جو یہ تانا دے رہا ہے، کیا یہ ان کا بابا نہیں ہے؟ تو ان بابوں پہ تو اجماع ہو گیا اگر ان کو بابا ہی وہ ڈکلیئر کر رہے ہیں. تو میں اپنی بات پہ قائم ہوں کہ ہم کتابوں کو مان رہے ہیں، اور وہ بھی اسناد کے ساتھ، جن کے اوپر سب متفق ہیں. کیونکہ نہ میں وابی نہ میں بابی، میں ہوں مسلم علمی کتاب.